तवस्सुल, वसीला क्या है, इस पर इंशाअल्लाह ये गुफ्तगू करेंगे मौलाना मुदस्सिर इकबाल फारूकी साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फदउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला अब्दिका व रसूलिका मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। मेरा उन्वान है मसला वसीला। दुआ में हमारे यहाँ अक्सर तौर पे किसी न किसी का वसीला हमारे यहाँ राइज है। याद रखें, 3 मशहूर किस्में हैं इसकी। पहली किस्म यह है कि आप किसी जिंदा बंदे से जाके कहें कि मेरे लिए अल्लाह से दुआ करो, ये सूरत जायज़ है। दूसरी सूरत यह है, आप अल्लाह रब्बुल आलमीन को उसकी किसी सिफ्त का हवाला दे के, वसीला दे के उसको कहें या अल्लाह मुझे अपनी रहमत के सदके ये दे दे, ये भी जायज़ है। तीसरी किस्म है, आप अपने किसी किए हुए अमले सालेह का वसीला अल्लाह को दे के कहें या अल्लाह अगर ये अमल मैंने तेरी रज़ा के लिए किया तो मेरी ये मुश्किल आसान कर, ये भी बोलो ना यार, ये भी जायज़ है। ये 3 सूरतें हैं जो जायज़ हैं। और चौथी जो हमारे यहाँ राइज है वो ये है, या अल्लाह फलां नबी के वास्ते, या अल्लाह फलां शहीद के वसीले से, या अल्लाह फलां बुजुर्ग के तवस्सुल से मुझे ये दे। ये जायज़ है या नहीं? ठहर जाएं, ये जायज़ है या नहीं? मसला इख्तिलाफी ये है। मैं कहूं जायज़ है, आप कहें ना जायज़ है। आप कौन हैं या मैं कौन हूं? ना आपकी बात मेरे लिए हुज्जत, ना मेरी बात आपके लिए हुज्जत। भला उससे ना पूछें जिसने कुरान नाजिल किया, भला उससे ना पूछे जिन पर कुरान नाजिल हुआ। अल्लाह ताला ने कुरान मुकद्दस में बेशुमार नबियों की दुआओं का जिक्र किया है और मैं चैलेंज के तौर पे कहता हूं, पूरे कुरान को उठा के पढ़ें, किसी एक दुआ में भी किसी का वसीला कोई नहीं। अगर हो इशाअतुत तौहीद व सुन्ना गलत, आप ठीक। और अगर इशाअतुत तौहीद व सुन्ना का मसला कुरान से साबित हो तो रब्बे काबा की कसम है, कल क़यामत के दिन मौलवी काम नहीं आएंगे, कुरान काम आएगा, कुरान काम आएगा। जिस पे कुरान नाज़िल हुआ उनसे पूछो ना। आओ जरा देखो, मैदान बद्र है, 313 साथी हैं? ऐसा ही था कि नहीं? मैदान बद्र है, 313 साथी हैं, मुकाबले में 1000 का लश्कर है। जगह भी बेहतरीन उनके पास है, असलहा भी ज्यादा उनके पास है, असबाब भी उनके पास हैं। और यहां पैगंबर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जरूरत पड़ गई है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसल्ला बिछा दिया। इमाम बुखारी जिक्र करते हैं, इमाम मुस्लिम जिक्र करते हैं, अबू दाऊद और तिरमिज़ी जिक्र करते हैं, मुसल्ला बिछा दिया, मांगना शुरू कर दिया। दुआ शुरू कहां से होती है? दुआ यार चुप, दुआ शुरू होती है अल्लाहुम्मा। किससे शुरू होती है? बोलो बोलो, किससे शुरू होती है? अल्लाहुम्मा। अल्लाहुम्मा का तर्जुमा मैं अपनी जुबान में करूं तो बनेगा या अल्लाह। यही तो इशाअतुत तौहीद व सुन्ना कहती है, जब दुआ मांगने लगो तो किससे मांगो। और फिर ये मसला है, लंबा है काफी, लेकिन चलें मैं 1-2 मिसालें और दे के जो हमारे दोस्त भाई देते हैं उसको, वो मिसालें दे के मैं उनका जवाब देता हूं। लोग कहते हैं कोठे उत्ते चढ़ना होवे ते पौड़ी दी लोड़ पैंदी है, कहते हैं कि नहीं? आपने सुना है कोठे उत्ते चढ़ना होवे ते पौड़ी दी लोड़ पै जांदी है। मैं आख्या ठीक है, कोठे उत्ते चढ़न वास्ते पौड़ी दी लोड़ पैंदी है, बिल्कुल ठीक है। जेड़ा बंदा कुर्सी उत्ते बैठन वास्ते पौड़ी लाए, बोलो भाई की आखो दे? अकलमंद है, सियाना है, दाना है, मंजी उत्ते बैठन वास्ते पौड़ी लान लगा हैं। ओ भाई अकल ना सोचो जरा, पौड़ियां उत्थे लगदियां ने जिथे दूरी होवे।
پوڑیاں اوتھے لگدیاں نے بولو نا یار پوڑیاں اوتھے لگدیاں نے تساں جندر تک بولنا نہیں میں اگے نہیں جانا وقت رک گیا پوڑیاں اوتھے لگدیاں نے جتھے دوری ہوے پچھو رب کائنات دے کولوں اللہ دا قرآن بیان کردا پیا اذا سألک عبادی عنی فإنی قریب میرے نبی میرے بندے تواڈے کولوں پوچھدے نے تسی ذرا پیچھے ہو میں آپ ہی جواب دینا ہو میرے بندے ہو میں تواڈے بڑے نیڑے جے ربا سونا کنا نیڑے میں واہ سبحان اللہ اللہ دے قرآن دے قربان جائیے اللہ دا قرآن ہے موتی پروندا جاندا ہے اللہ دا قرآن ہے ایک دونی دونی تے دو دونی چار کر کے سمجھانا جاندا ہے اللہ دا قرآن دستا ہے 26 بارے میں سورہ قاف وچ فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ اساں انسان نو پیدا کیتا ہے اسی اینو جاننے یا جو کچھ دلاں وچ خیال آوندے نے اسی یہ دی اے رگے جان تمہیں چوکھے نیڑے ہیں منو دسو ایتھے کیڑیاں پوڑیاں لانیاں جے ہیں ایتھے کیڑیاں پوڑیاں لانیاں جے دوجے نمبر تے بندے نو ماں نال کو کم پہ جائے نا تے چاچا جی نو نال سفارشی لے کے جاندے ہو ابا جی نو لے کے جاندے ہو بھرا نو لے کے جاندے ہو کسے بہن نو لے کے جاندے ہو نہیں ماں نال کم پہ جائے کسے سفارشی دی لوڑ نہیں کیونکہ ماں ہے او بھائی 2 منٹ دیو جی تسی اپنی ماں کو جان لگیاں کسے سفارشی نو نہیں لے کے جاندے تے جڑا لکھاں ماما تو ود بندے نال پیار کردا ہے ہیں اوتھے جڑا لکھاں ماما نال پیار کردا ہے اودے کول جان واسطے وسیلے تے پھر آکھو ساڈیاں سندا نہیں آکھو ساڈیاں او تے قرآن چ کہندا ہے قال ربکم ادعونی استجب لکم او کہندا منو پکار کے تے ویکھ جے میں نہ سنی تے گل کری اچھا 1 منٹ وچ جواب دیو مینوں سارے اس کائنات دے وچ مولوی صاحب نے کیونکہ پڑھائی ہے لوکاں نوں پٹی پڑھائی ہے اسی گناہگار ہاں او اللہ دے فرما بردار نے ساڈیاں او سندا نہیں ساڈیاں انہاں اگے تے انہاں دیاں اللہ اگے ہیں منو 1 منٹ ہی دسو ساری کائنات دے وچوں سب تو وڈا مجرم اللہ دا کون ہے اللہ نے کڈیا ہے اللہ فرمایا نکل جا تو مردود ہے میری رحمت کو دور ہے نکلیا ہے پرت کے واپس آیا ہے میں اللہ دا قرآن پیش کر رہے ہیں اللہ دے قرآن دی آیت دا ترجمہ کر رہے ہیں قرآن دے وچ جگہ جگہ یہ مسئلہ موجود نہ ہوئے اشاعت التوحید و سنہ دا اے مبلغ اور خادم جھوٹا اشاعت التوحید و سنہ جھوٹی اور اگر قرآن دے وچ مسئلہ موجود ہوئے اور بال یقین موجود ہے میں کٹ کے دکھا سکنا گھراں وچ جا کے قرآن کھولو 14ویں سپارے وچ 15ویں سپارے وچ 23ویں سپارے وچ 8ویں سپارے وچ اللہ نے مسئلہ بیان کیتا ہے تے پھر بھائیو مننا پینا ہے ساری کائنات جھوٹی ہو سکتی اللہ دا قرآن جھوٹا نہیں ہو سکتا نکلن لگے ہے پلٹیا ہے ربا سونا ایک گزارش ہے ایک ریکویسٹ ہے اللہ فرمایا کر اللہ نہیں آکھیا چل تو گناہگار ہیں تو نافرمان ہے میں نافرمانہ نہیں سندا فرمایا تو گل کر کی کرنی آ مانگ تو کی منگنا ہی آندا ہے میری زندگی قیامت تک لمبی کر دے کیا کیا سو قیامت تک میری زندگی لمبی کر دے رب پوچھیا کی کرنا ہی آندا تیرے انہاں بندیاں نو گمراہ کراندا اللہ نے کی آکھیا جا تو گناہگار ہیں او بھائی جے شیطان ساری کائنات نو گمراہ کرن والا او اللہ کو آ گیا سی تے آ کے منگیا ساسو تے رب نے قیامت تک زندگی لمبی کر چھڑی ہے مولوی صاحب اسی تے شیطان تو وڈے مجرم بھی کوئی نہیں اس واسطے سن لو تے سمجھ لو تے پکا لو بھائیو ساری کائنات دیاں سنن والا کلا اللہ تے جدو سندا ہے تے بغیر کسے وسیلے تے واسطے نال سندا ہے آخری گل کراں تے گل نو مکاں منو دسو اللہ نے نہیں آکھیا کہ میرے کولوں منگو تسی تواڈے وچوں کوئی بندہ بادشاہ ہوئے کوئی بندہ وزیر ہوئے کوئی بندہ امیر ہوئے چیئرمین ہوئے میرا وہ یار ہوئے
منو آکھے یار جس ٹائم تینوں کام پی گیا آوی میرے کول تے میں تیرا کام کر دیاں گا، تے منو لوڑ پوے تے میں او دے یار نو لے کے ٹر جاں، یار سفارش کر، مینوں خدا دی قسم جے تانوں بھی خدا دی قسم ہے دل لگدی تے اللہ والی گل کر کے دسیو ذرا مینوں اے دسو وہ بندہ راضی ہوے دا کہ ناراض ہوے دا؟ کیوں اس وقت ناراض ہوے دا کہ یار میں جے تینوں آکھیا سی تینوں لوڑ پے گئی تے میرے کول آ جائیں، پھر وچلیاں دی کادی لوڑ ہے؟ اللہ نہیں آندا قال ربکم ادعونی تے پھر وچلیاں دی کادی لوڑ ہے؟ اللہ تعالیٰ منوں تانوں عمل دی توفیق دے۔